اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سب سے پہلے آپ سب سامعین محترم اور مہمانان گرامی کو خوش آمدید کہتا ہوں. فکری اور تربیتی کلاسز رکھے گئے تھے اور اس سلسلے میں ان کا امتحان بھی دیا گیا تھا. چونکہ پچھلے سال اس تقریب کا اہتمام نہ ہو سکا تو اس لیے آج اس محفل کا انعقاد کیا گیا ہے. لہٰذا اس پروقار تقریب کا آغاز میں تلاوت کلام پاک سے کرنا چاہتا ہوں. غار ہرا سے نکلی تھی عرصہ گزر گیا, اب بھی ہے خوب روشن قرآن کی شعاع. تو میں بلا توقف اس محفل کا باقاعدہ آغاز کرنا چاہوں گا. اس کے لیے میں اسٹیج پر بلانا چاہوں گا منتظر و نوا کو کہ آپ یہاں تشریف لائیں اور تلاوت قرآن پاک اس محفل کا باقاعدہ آغاز کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا. وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. اس کے بعد میں نعت رسول مقبول پیش کرنے کے لیے طالب علم علی نقی کو اسٹیج پر بلانا چاہوں گا کہ آپ یہاں تشریف لائیں اور نعت رسول سے اس محفل کو چار چاند لگائیں. سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے, گھر میں میری رحمت ہوگی. ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا, جو غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی. نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے, گھر میں میری رحمت ہوگی. یہ سنا ہے کہ بہت دور اندھیری ہوگی, قبر کا خوف رکھنا ہے دل وہاں سرکار کے بعد میں دعوت دینا ہوں ڈاکٹر جعفر کو کہ آپ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے ذریعے خیالات سے ہمارے سفر کو مبارک کر دیں. جناب اپون غلام علی ہجری صاحب مدرس مدرسۂ معصومی پشوا, جناب اپون جذبہ سمجھی صاحب صاحب اور دیگر میرے
جوانوں اور عزیز طلبہ، السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر بزرگ حسین بھی شخص دوستان عرب شہید و مناسب میں تاہم سٹے سے کسی زربان دکھائی تھی اللہ حضیر سن سن ہر حال بہت خوشی سن دی پروگرام بے آخرین جناب اپن دیسان صاحب میں بے انتظامی ہوں اور ما مبارک بات پیش بات اپن دیسان صاحب اشرف صاحب ہمیں سن پروگرام بے آس وانما اپن دیسان دبل مبارک باتی پیش بات پیش بات کو دو تین دن سنی حالا مسجد امام مسجد جماعت سے ہم اپنی پاکستان میں سوانے کافی خوشی سوئی ہوں اللہ کی فضل کرم سے اللہ نے موقع فراہم سوس واندی تو پروگرام یا فیلنگ آیا کری انچن شکریہ دا بر اور عزیز تلوال سام ادان جی چلتے چلتے معصوم بلدیس کنیو تو بار بار پروگرام ہوانا اسے تعلیہ حوالی کا انشاءاللہ آگے ہوئی انشاءاللہ جہرین میں جو وانمی ادان کامل اعتماد ہوئی ادان سے دل لگا کے پڑھائی میں جو اور من طرف لانا مختصر یہ بلدیس کنی دا پروگرام بسپنی ہے طرف میں ایک حضار کرم ہونی نام خزان یار پہ گردن کٹا رہے ہیں حسین خزان یار پہ گردن کٹا رہے ہیں حسین ہمیں بھی عشق کا مذہب سکھا رہے ہیں حسین صدا حسین کی اب تک ہے یا رہی شیدا صدا حسین کی اب تک ہے یا رہی شیدا جو بھی کر دو بلا سے بلا رہے ہیں حسین ماشاءاللہ. اب میں دعوت دیتا ہوں محمد علی کو کہ آپ یہاں تشریف لائیں اور میں خبر پیش کریں. اللهم صل على محمد Yeah.
اچھا محمد جام پہ نازاں ہیں ساقیہ چوداں پلانے والے ہیں پرواہ مشک کیا بتلائے دیتا ہوں تجھے میں خانوں کا پتا بخارو کا خورشید مدعا میرا برج شرف میں ہے ایک کربلا میں ایک میرا ساقی حجت میں ہے مرحبا جو اس کے بعد میں اسٹیج پر بلانا چاہوں گا علم منتظر بیٹی کو ماشاءاللہ
دعوت دیتا ہوں جناب عارف اسدی صاحب کو کہ آپ سے آپ سب کو یہاں پہ اظہار کرنے کا موقع مل رہے ہیں, اس سے آپ طالب علم میں آپ سب میں اظہار خیال کا جو نا تیاری کرنے کا ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے. اگر آپ صرف اسکول میں پڑھتے رہیں گے تو آپ کو یہ خیال ہی آئے گا کہ مجھے ایک اسٹیج پہ جا کے کچھ اظہار خیال کرنا ہے, نعت پڑھنا ہے, منقبت پڑھنا ہے, یا اپنی کچھ تقریر تیاری کر کے آپ پیش کرنے اسٹیج پہ آ کے اظہار خیال کرنا یہ بہت فن ہوتا ہے. اس سے طالب علم میں کمپٹیشن کا ایک ماحول بھی پیدا ہوتا ہے, تیاری کرنے کا بھی ایک موقع ملتا ہے. اور تعلیم و تربیت کے حوالے سے جو تعلیم ہے وہ ہم حاصل کرتے رہتے ہیں. یہاں پہ تربیت جو ہمارے مدرسے کے نظام ہے, ہمارے جو اسلامی نظام کے حوالے سے تعلیم و تربیت ہے, جو ہم فارمل تعلیم حاصل کرتے ہیں, انگریزی پڑھتے ہیں, سائنس پڑھتے ہیں, میتھ پڑھتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسلام نظام میں بیلنس رکھنے کے لیے تربیت کا جو عنصر جو ہے نا وہ یہ مدرسہ ہے. اور مدرسے کے اوپر ہمارے جو توجہ ہے نا اس کا فقدان بہت زیادہ رہا ہے, جس کی وجہ سے معاشرے میں جو نا تربیت کی کمی کی وجہ سے جو نسل نکل رہے ہیں اس میں جو نا دینی اخلاقی مذہبی جو شعور ہے, جو رجحان ہے وہ کم ہوتا جاتا ہے. دنیاوی جو مالیات کے حوالے سے اچھی ڈگری حاصل کرنا, اچھی پوسٹ حاصل کرنا, اچھی تنخواہ لینا, اس کی طرف توجہ زیادہ ہوتی جا رہی ہے. اور اخلاقیات کے حوالے سے, ماں باپ کے حوالے سے, استادوں کے حوالے سے, معاشرے میں ہمارا اٹھنا بیٹھنا کیسا ہونا چاہیے, وہ سارے جو ہے وہ ہمارے یہ مدرسے سکھاتے ہیں. اور اس طرح کے پروگرام میں آنے سے ہمیں یہ خوشی ہوتی ہے کہ ہمارے مدرسے میں کیا فنکشن ہو رہے ہیں. ہم روز ادھر سے جاتے ہیں آتے ہیں, مدرسے میں آنے کا موقع نہیں ملتا یا ہم خود نہیں آتے, لیکن اس طرح کے کوئی پروگرام ہوتے ہیں تو ہمیں یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمارے جو نا استاد یہاں پہ مدرس جناب اخون علی حیدری صاحب اور دوسرے جو معزز ہیں ہمارے محلے کے معاشرے کے, وہ کس طرح جو ہے یہاں پہ کوشش کر رہے کہ ہمارے اخلاقیات قرآن دین کے حوالے سے ہمارے بچوں کی تربیت ہوتی رہے. تو اس موقع پر اس سے زیادہ اظہار خیال کرنے کا جو ہے مجھے کوئی تیاری نہیں تھا, لیکن بہت خوشی ہوئی. تو آج میں اپنی طرف سے اور میرے وساطت سے برادر جو ہے نا سخاوت نے اعلان کیا کہ 1,000 روپے آپ کا ہم طالب علم کے تو انعام کا اعلان کرتا ہوں. السلام علیکم. آج بھی زمانے میں چاچا حسین کا ہے, آج بھی زمانے میں چاچا حسین کا چلتا ہے نیکیوں کی سکہ حسین کا, مذہب کی کوئی بات نہیں دل کی بات ہے, ہر حق پرست دل سے ہے شیدا حسین کا.
کے بعد میں اسٹیج پر بلانا چاہوں گا تاکہ ہم شادمان و ہموار ہو کے آپ یہاں تشریف لائیں اور مولا مولا حسین حسین مولا حسین بادشاہ جادو مانگو میں دل نہیں دوں گا جادو مانگو میں دل نہیں دوں گا دل ٹھکانا میرے حسین کا ہے ہر زمانہ میرے حسین کا ہے ہر زمانہ میرے حسین کا ہے یہ خاطر یہ کائنات بنی جس کی خاطر یہ کائنات بنی ایسا نانا میرے حسین کا ہے ہر زمانہ میرے حسین کا ہے ہر زمانہ چل سکتی ہے کربلا وقت کے دھارے کو بدل سکتی ہے کربلا قلعہ فولاد ہے جداروں کا کربلا نام ہے چلتی ہوئی تلواروں کا اس کے بعد میں دعوت دیتا ہوں جناب ڈاکٹر محمد علی جوہر صاحب کو کہ آپ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں مطلب یہ طالب علم کے لیے برائے خوشنودی امام زمانہ بابا سے بلند تر صلوات مظہر خوشنودی دعوت علم عباس کا ایک دن لہرائے گا گھر گھر علم عباس کا کیسا لگتا ہوں میں جب کرتا ہوں مدح اہلِ بیت کیسا لگتا ہوں میں جب کرتا ہوں مدح اہلِ بیت کیسا لگتا ہے میرے سر پر علم عباس کا اب میں منقبہ پیش کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں تاجر مرتضیٰ علی کو کہ آپ سے تشریف لائے اور مدح اہلِ بیت سے اس محفل کو رونا پوچھے محمد لا صلی علی محمد و آل محمد
جزاک اللہ ماشاء اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ماشاء اللہ جزاک اللہ سبحان اللہ. جناب جوش مالی آبادی فرماتے ہیں سورما فتنہ باطل کو دبا دیتے ہیں, خون دہتے ہوئے زروں کو پلا دیتے ہیں, اپنی گودوں کے چراغوں کو بجا دیتے ہیں, اپنے چاندوں کو اندھیروں میں سلا دیتے ہیں, مثل شبیر جو پیغام عمل دیتے ہیں, ایسے ہی لوگ زمانے کو بدل دیتے ہیں. کے بعد میں دعوت دیتا ہوں جناب برادر محمد اسماعیل کو کہ آپ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے پیدا کر رہا ہے. ذات واحد میں سمیٹے ہوئے لشکر تھے حسین, دین آداب رفاقت کے پیغمبر تھے حسین, جان دینے کو جب آئے تو بہتر تھے حسین, سر فرشتوں کے یہاں آج بھی خم ہوتے ہیں جیسے انسان رسولوں میں بھی کم ہوتے ہیں. اب میں دعوت دیتا ہوں جناب سر سجاد صاحب کو کہ آپ یہاں تشریف لائیں اور اپنے
صلی علی جزاک اللہ. صلی علی محمد. خطرناک سوال چھ بھیجو ان جو کہ
تلاوت میرے مشغول صاحب یہ آیت پھر نو خدا بند عالم دسل دوں گا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم. یہ آیت پھر ترجمہ علامہ اقبال سے شعر ان غزل دوں گا. خدا نے اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال آپ اپنے حالت کے بدلنے کا. جو دل آیت پھر ترجمہ وانا دیکھیے برادر عزیز نجف آسی پیان پوسن کے اصل نوز برادر عزیز جعفر اسلام کے اصل نوز یعنی دی پروگرام کن وین دوپو بس بین اور برادر عزیز جعفر اسلام کے اصل نوز کی دی پروگرام کن ہمارے زندگی نے یوز سون تھی ورنگا سے ادانہ دو جو اگر دو گھنٹے ہی ٹائم ہی مدد سے جب دو گھنٹہ مدد سے ٹائم پینا ستر پینسٹھ پر کم بلبیس مالا معصوم ہیں اور جو روی سے تدریس سے خلاف ہیں یا صدا محافظ چیدی کا میرے دی کا دورہ لہا ہم جامعہ آریم جامعہ سے کسل جیمین کہ یہاں سے دی پینسٹھ دو لیاں چپ سے پڑھائی بھی نہیں چپ سے پڑھائی بھی نہیں جو ناممکن ہے لا محالہ انڈیوٹ پر سے پڑھائی بہت جر وہ میں جو وانا دو گھنٹی میں ہو پینسٹھ کو قبل ستر ہوئیں قبل پینسٹھ پینسٹھ ساتھ وہاں حد داخل ہمیشہ ہوتے ہیں اور کسی زمانہ چیز ہوں ستر سمسوں بین اسی سمسوں بین رشتہ دو دیکھا رہے تو معلم چکلا یہ لیاس گاما نگوئی نہیں معلم چکلا پاس ہے میں پینجو کو پروگرام بے رہا خوش کلاس لینا رہا یہاں تجمعہ بہت افسوس مقامی ملو بہت افسوس مقامی مالا دچے یہاں سے مالسا چکلا پودا چکس پوئی پلدار پودا چکس پوئی دین دے پھلدار پودوس کو سے کو پھل او مادیا فچی یا عقل مند چگی سے تو خودی لاپی کو خود بھان ہوا خود میں بھان میں یا بھان سپوس پی بھان لگے یہ بھی گنا پھل او مادیا فچی میں جو بھانا مک ٹھک تم سے چیز پر رہے پھتا ہیں دو ہوتے ہیں تنقید برائے تنقید نیوین تنقید برائے تعمیر بین چونکہ انگاہ سانگی رنگ عمل پتے جو کہ آمی کے شخ پہ کہ نیا ہو دوسرا مائی میسم میسم ہاں دی فعالیت دی آمد چو ہے نا جو تھی مالا لستا سے واقسین ہوئی نا کھوئے دہانو مور کو کیا مین مانا کھوئے دی فعالیت کن ہوئی یا کھوئے او موری نو نئے سا محسوم سے تنجیم سے مابیس پہ لیا سیری مادر مابیس پہ فعالیت سے تنجیم پہنی مہت پہنی لیکن عمر تقاضی نا عمر تقاضی نا دے عمر تقاضی بھی وجہ سکرات دے فعالیت گاما نیوین دو گھنٹہ ٹائمین میں سے دائی مثال کو دو فرمین کن کی اخون دو گھنٹہ ہاں دو گھنٹہ لو اخون دو گھنٹہ ہاں دو گھنٹہ جبکہ گھڑی سے تعمد بھی ہوں سے کبھی لما سے وقت دیو تو اپنے دے کون کون کتان گا واحد تین تین گھنٹہ سن تین گھنٹہ سن میں سے مثال چک من سے دے لیل آقل تک فل اشارہ آقل فل اشارہ کافی نمان جو دے میں سے مثال کو من دن سے یہاں اور بین دولا تو خاصے ہم وضاحت ملے تین گھنٹہ ٹیم سامین من کبھی دائی گھنٹہ ٹیم سامین من ابھی آلا ٹیم جو چوا رون اچھی ہوئے رون اور ڈیڑھ گھنٹہ جو میں تو ہاں ٹیم کو ملے بھی کیا سبولی نو من سبولی نو سر کون کیا ہونے بین روٹی سے او من جا من کون ڈیڑھ بجو دو بجو میں تمہارا سی نیتان من ساڑھے تین چار کا چھوٹی بیا گھو ڈیڑھ گھنٹہ پونے دو گھنٹہ میں پا رون واہ ہمیں ہوئے اور بے اروا لگا چھے دیر ٹیم بہت بے اروا خدینے نے وانا جو دو انجو دو سنگا چھے دیر آیت پہ بھی تلاوت بسر کی آیت پہ خدا سے بے سر کنس کی انسان ہے تو سو سی سو سین تبدیلی کنس سے مطفا خدا سے دے خون بین تبدیل کنس میں نہیں جو میسر وانا گا چھے شکریہ آدھا بد جیدان دیکھ شیخ فی برادر گانی نوانا خان سن پروگرام میں پتا میں تین بڑی دو سی یا پروگرام پہ نوانا سن پتا میں تین پر بندے پیچھ کے لمحہ سے اتنا نفع سے گیتا جو سی نئے تیاری بھی نہیں سی تیاری بھی نہیں میں سن جو مرا جیسے کہ فانشن چی آفسر تین تیاری بھی نہیں ونی پروگرام بھی ناجی سن ایلومین میں تین پر پیم کہ میں سن ننین اور وقت الوسقہ پی طرف نمک کھول جمع داری تانستا ہمین پا کمپلین سنلا اور کم ہر مادا سی نسوں سے کلا سی آسے اور ٹیسٹ نام تان سے دے نسوں گے دے فانشن پروگرام کو دیا موا چھوٹی نسو سوں سے نبا وندے آدورا پروگرام کو دیکھ پر سے مکمل بیسٹن سے
بانا یتان دیو شخ کو غان سان ماسی یت انتہائی شکر ادا کر یا احساس ذمہ داری سے سے یہ یتان شخ خانہ بلبس کو چاند کے حوصلہ وین ان میں دوتے حوصلہ وین جو ان یتان شخ سے تعاون سان بس وانا مال دی معاشرہ بھی اس نے فخر پورا کے رشتے دی معاشرے نا یہ دی معاشرہ بھی مال بہت فخر بہت فخر دو دوفر یقین کی نا تو ہو بے صلاحیت کم علم مجھو اچھا بے سلیقہ ایک تاخن چکا اور نایسی مجید دنگا یہ ہے سب کو یدان لہا تنقید بے سے چیز لکھو شاہی بے سنان کہا جوان چیزیں گا لہا دلیل تک جواب تا ہمیں ونگا سے زیوت ہوگا ہم معاشرہ جن زیر بے سانے جوان کو نزے امین معاشرہ نزے امین مجید نزے امین مجھو لیکن پھر بھی نا تو ہو بے علم بے سلیقہ بے سواد انتال کن جاو دیب جگہ دخل مال لما سے زیر نا نہ ہم سے مچ لی سے نہ جوان جی سے نہ بزرگ جی سے کبھی مال اعتراض اس میں نہ کبھی جواب کی تھا میں نہ جو ما انتہائی سے مہاجر جوان کو نہیں سام ہم اس کے موس داؤں بزرگ کو نہیں سام اسے نہ قدر اسے نہ قدر اور اتنی زمینہ یقین جو دی ماحول پہ جو اتنی زمینہ یقین بارہ مدہ ہم نجا بھائی ان نسان کو سماس روپیہ تو پین جو محمد علی ان نسان کو سماس روپیہ تو پین جو دیکھ رہا ہے جعفر زبین کو سماس روپیہ تو پین تو کنجی معصوفیات کی وجہ سے کیا بھی رہا تھا متوجہ خان صاحب ہوا میں نے چیز کو لڑ متوجہ ہوا سا مدن کے پروگرام کو نشتا نا سن کے قابل کر دیا ان جی پروگرام کو لے بہترین لیکن انسان کا ہر ایک چیز جو تنقید پر تعمیر مدرسین شخص ہے کلاشی لینے ہیں کبھی رہا میں جو دے پھر چیز نہ لگا ہے کہ ہمارے جوان چکن ماشاءاللہ ٹھیک کر گیا ہمارے پہنچو تھا تو مالے سے چاچا زم چھپا زم یہاں سے الان دو در دو در دو گس ماتا سے یا تو ہو یا تو پران در سن دی ہم سے صحیح ہے چاچا در دو ہوں گے نیا سے جمرا دی مربو شاہ خانان لکچر چھ بنیا بات مل بس دی نا کو جمرا دکھا اس دیری کھا ہوں گے کھولا ہوں اللہ سے چاہاں زیر بے پاہم مسون یعنی اہاں نے زیر بو یہاں چھوئے لس بیو یہاں چھوئے مشکلات تو نظر انداز وقت بس خود دیر سون فکر بہت سون بیداری ہوں اس کو ہوں سے دیکھے پروگرام بس بلبس کو نسان لئی چاہا کے سو اس نے دو بات اے محلی بلبس کو نسان بلکہ جو نانے آئے میں سم سون سے دیو جو اور خود تا پروگرام میں منوا فوفن جو اور وقت رسائی طرف نانے ایک آپ جہاں پر مدہ سین سون لیکن پروگرام چیئے آپ یا پانا باہر بھون فون یک بین جو باہر بھون فون داتو کیا یہ دیش ہے یہاں دو فید ہم لو پاہ یہاں آئی مدہ سین اوان یا پروگرام پر بین دو اور یا بلبس کو نہیں خان کو چھوٹی سو تو کہاں تو منگل دکان گیا اس پاس کو نہیں ہوا ہوں گا جب میں سم گا تو ہمارے مدرسے احمد میں سم گا تو چن جو دے کا کھول دی طبیعت تو گانا تھا ہم جو اور وہ تو سب والوں سے یہ کمال میں میں جو دے کے ادارہ چیتا ہوں نا یہ ادارہ والا میں سے پروگرام چھ سکتا ہوں خیال مہنا میں دو پروگرام بتا تو کسی کا سن دین ناس پروگرام جو دو جو بنیادی لسن جو دے دو سما مسجد نے نیا پروگرام بو بیک سم سے جو پیشن نے خیال دلا پیشن دیا نے خیال دلا نتے کتاب کو کو جو دے پروگرام بو دین دے مین چیز سن جو چوک پر تھا تھا چیز کو سن جو دی بلبس فاما یو تے دی عام مولا تربیت ہو کون نے دی بلبس چیز سو سوین بلبس پن چین جو بلبس حیثیت کو چین اولاد حیثیت کو چین اولاد چیز سو سوین اولاد تربیت چی بس من من شوخر داری چی بس بین خانہ داری چی بس بین جو چاہاں سے پتا بیتن میں بری یہاں دے فامو این اچارا دن بی دے فلو مادا سی تن منو کسی چی بیتا جا اون ہاں پتا بیت کنا اون ہاں تربیتی حصول ہاں پتا بیت وانا ناسی دیگا ہر پندران روزا پروگرام چی آون گا یعنی مادا سی نو کی دی مادا سی ہونے تو فلوم گا ہمی اون نکم نت کمت حضرت ہوں پندران نیلن جی بابا چی وہ جو ہاتھ کو پتہ مت لو کچھ کہتا لو مہارا میں پاس لانا تا پوری شکا سو
تجوید دسان
بسن مراحل پندو تجویل لغوا الگ استاد کی دو پرس حفظ قرآن لغوا الگ استاد دو پرس حفظ قرآن الگ استاد جو تجویل لغوا الگ حفظ روش کو ہاں الگ پندو ہر کاسو نقد استاد لا بجل قرآن حفظ بیچو پنگن میں میں اور دل بدل چھو چھو ہر کاسو نقد نمازن دوسرا مال کو تجویل چھ پنگن میں لیکن ماش کو لہن کو چھوا مینگن وندی چیز کو استاد بستون جو استاد روسنا یہاں سے استاد کی نسوم بھرتی بس تو ہے بده پریو وہ تجوید پریو چی پروسیسر نظر قرآن گزر سو چی پروسی دینیات تعلیم میں اب جیسے دامل دینیات سے روس میں دینیات دینا کلاس چنا 14 کھلے تین احکام لے صرف 14 کھلے احکام لے تین باقی ہے انہوں نے دینیات سے ہمارا میوین صرف ہمارا کہتے ہیں کہ ہم پانچ جان سے ترا کہ اگر اس لو دی چیز تو یو وان ٹیل یو یہاں سے پینسل پھول ہم سے دو ترن دو قرآن کو سر نماز ہوتا ہے وانا جبان نے کیا ساتھ تم بتایا دولے سی بیار روشن جو ہر ایک میل بیٹھ کے تعاون بسے نہیں جو تعاون بسے اچھی مشکلات جو سی بیار بسے وانا دے تعاون بسے مادام گاما میل بیٹھ کے ہم خیال ہم فکر سو سے لذ بہنا انشاءاللہ جو دی معاشرہ میں جو اسن زمینہ جو اسن زمینہ اسن زمینہ جو جوان کو ذہن اس پیرو سن دے ہم فوقت متدین تھا جو جو میں جو زرف و بیا چن تھا جو سالما آموشتی مو گاما جو سی تاغن بل لیکن کمی چک چک پی دو جو رابطو چن جی کمی جو پھر رابطی کمی جو یعنی اطاعت کمی مل اطاعت تک ٹھیک تھا جو وانا ماشی دن گامی شکریہ ادا کریں وانا راج تا پھر جو ادان شوخ جوان کو شوخ سیاست مدرسین شوخ تم من یدان سن چیز دے لکچر جی کسا لو لازم لا سو سو دے ان یدان پہلو چی ایک اور بھی نہیں پنیو ما پہلو کھائی کے اور نہیں پہلو کھائی کا دوسرے دن شو گا میں پن یہاں ضرورت میں پن کی یہاں شو سن دے چی چوس ہے وہ سنتے چھوڑ دے قرآن میں تحلش بھی کیا دوار میں تھا یہاں دوسرے سجاد میں سر سنجاد دوار یہ میں جو یوت کو مت تو ادم ان کے وہ میں چھاپ لو کیا بھی اسدی یوت یوت کو تعلیم یافتہ جوان نام ہو یہاں سے کبھی تک مدرسے شاہ تو کون لوگ خود کلاس ہے کل کلاس ہے تو کل کلاس شوبی چی کیا شوبی چی قبل ہے کرا تو شوب چ قبل ہے کرا تو شوب چ ہم بہا تو کیسے یہاں سے دیکھ وائٹ بورڈ پر دیکھ اور مارکر پر دیکھ جو سمجھ جو یہاں دیکھو مروجہ تعلیم پر رول سام کون دے یہاں یا سے ٹیوشن ہے ہم سے کون دے چیز کو تو تو سے ہم ہمارا جی میں سے بھی میں تعلیم میں اہمیت کو خود ہی زبان نہیں ہوتا ہے ایک بچہ گل ماں امیر لو میں نے کیسے لکھیں جو گل من ناس علی قدر عقولہم کو بحر وقت ہاں بحر سن میں چھو تمرا سن میں ان منا ماسے کون سے باہر سے کا سن لے باہر سے سن ہسن شاو سن